बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं न्यूज़ टू यूट्यूब। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं जहांगीर मिन्हाज साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं। साडी गल पंजाबी का बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम करते हैं। कभी कभी हम भी उस प्रोग्राम में इनके साथ बैठे होते हैं, लेकिन माशाल्लाह बड़ी अच्छी इनकी व्यूवरशिप है। आप उसको भी लाइक सब्सक्राइब कर लें। आज हम उर्दू में बात करेंगे क्योंकि ये तो पंजाबी में अपना प्रोग्राम करते हैं, तो जो हालात हाज़िर पे नज़र है और जो हल्का अहबाब है इनका, वो बड़ा वसी है मुख्तलिफ हवालों से, कि अस्करी हलकों में भी जाते हैं, सियासी हलकों में भी, और एक सिविल सोसाइटी है अवामी हलकों में भी, वहाँ पर भी जाते हैं। लेकिन इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि क्या आज भी मुलाकात की एक तो मिन्हाज साहब इजाज़त नहीं दी गई, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो हुकूमत ने बड़ा दबंग ऐलान किया था कि अब कोई नहीं मिलेगा, वाकई कोई नहीं मिला। दूसरा हम बात करेंगे, आज इंसदाद करप्शन का आलमी दिन है और एक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है। तो मिन्हाज साहब, अल्लाह के फजल करम से हमारी पुलिस ने अपना रिकॉर्ड बरकरार रखा है, नंबर 1 है फिर करप्शन में। गोया कि उन्होंने कहा जी करप्शन में कमी हुई है, लेकिन फिर भी कह दिया कि जनाब ये नंबर 1 आज भी पुलिस है जिसमें करप्शन हो रही है। चले, लेकिन सबसे पहले आप बताएं कि जनाब ये तो फिर बड़ी, वो बेचारा बैरिस्टर गौहर तो मिन्हाज साहब मिन्नते तरले कर रहा है, मुज़ाकरात करें, लेकिन हुकूमत तो अब लगता है टस से मस नहीं होगी। देखिए जो साहब, अब बात यह है कि उनको भी इस चीज़ का अदराक हो गया है कि जो पार्टी होती है, सियासी जमातें होती हैं, बात उन्हीं से चलती है। हाँ, राना बिल्कुल। सनाउल्लाह ने उनको एक ऑप्शन दिया हाँ, कि आप मेरे साथ आ जाएं, अडाला का दौरा कर लेते जी, हैं। जी, जी, जी। और मेरा ख्याल है कि बैरिस्टर गौर एक मामला फहम आदमी है, उसको इस चीज़ का पता है हाँ, कि अब ज़ाहिर एस्टेब्लिशमेंट ने तो जवाब दे दिया। जी, जी, जी। डीजी से आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो कोई शक व शुबात बाकी नहीं रहे जी, सही कह रहे कि हैं। अब कोई इनके लिए लीनियर नरम गोशा या इस तरह की कोई पॉलिसी नहीं है हाँ, कि जिससे ये किसी थ्रेट करें या लोगों को लेके आएँ। अब रहा ये सारा इनका जो सोशल मीडिया है, वो जो बाहर लोग बैठे हैं, हुँ, अब सोशल मीडिया किसी बंदे को अदालत से आज़ाद तो नहीं करा सकता। सही। लोग ड्राइंग रूम में बातें करते हैं, गुफ्तगू होती है। हमारे यहाँ वैसे ही ये कलीशा है, हाँ, सियासत पे हर दूसरा बंदा गुफ्तगू करता है। बिल्कुल। लेकिन 2 चीज़ें होती हैं, या तो आपकी वो अदलिया आपको रिलीफ दे, जी, आपका केस स्ट्रांग हो, जी, जी, या फिर लोग इतने मैसेज निकल आए, मोब निकल आए कि लोग उनको मजबूरी में ये करना पड़े। सही। अब ये 2 सूरतें तो नज़र नहीं आ रही। ठीक हो गया। सोहेल अफरीदी के बारे में उन्होंने कहा जी जवाब देंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस का, बड़ा ये वो कुछ यूट्यूबर रातों रात आया था बात पहुँच के। जी, जी, लेकिन उसको भी पता है कि जो मौसम की सख्ती है, यहाँ 5 बजे के बाद यहाँ टेम्परेचर 0 हो जाता है। जी, जी, और आप किधर जाएँगे, तरीक चलाएँगे, किस तरफ जाएँगे? जब आपके पास पता हो कि आपका मीडिया का भी ब्लैक आउट है, कोई कोर्ट का रिलीफ नहीं है, हुँ, और फिर आपका मौक़िफ़ भी स्ट्रांग नहीं है। हाँ, देखिए ना, आप पाकिस्तान को या सिक्योरिटी इदारों को गाली देना शुरू कर दें, हुँ, 1-2 बंदों की मुखालफत में, हुँ, तो ये तो उनको कोई बंदा भी जी शूर मशवरा देगा कि भाई ये तो आपका सौदा नहीं बिकेगा। जी, अब ये जो आपने बात की बैरिस्टर गौर वाली, अब ज़ाहिर है इधर बात चल पड़ी है कि जिस तरह माज़ी में पीपल्स पार्टी के निकली, पट्रियाट निकली, हाँ, फिर मुस्लिम लीग नून से काफ निकली, जीम निकली, ज़वाद निकली, जी, जी। और आपको पता है शेख रशीद भी बड़ा बवेला करता एमक्यूएम रहा। से एमक्यूएम पाकिस्तान निकल पाकिस्तान आई। निकल आई और शेख रशीद का नून से शीन निकलेगी। ये हाँ, हमारे यहाँ होता रहा है ये जी, काम। जी, जी, तो ये पॉसिबल है कि अब ऐसे एक लीनियर लोगों पे मुश्तमिल एक ऐसा ग्रुप तश्कील दिया जाए, हुँ, जो एस्टेब्लिशमेंट को भी काबिल कबूल हो, और जो हाँ। बात आगे लेके भी चले, और ढके-छुपे लफ्ज़ों में जो इमरान राणा खान की भी बात राणा कर सके। सनाउल्लाह ने ये बात कही भी है वैसे। और राना सनाउल्लाह की मेरा ख्याल है सही बात है। आप देखिए कि इमरान खान के पास जो साहब 2 साल है। हुँ, अब हर चीज़ ऐज का एक तकाज़ा होता है। जी, जी, जी। आजकल आपको पता है नवाज़ शरीफ से जब मुस्लिम लीग नून के कोई लोग मिलवाए जाते हैं, हाँ, तो एक साइटेशन भेजी जाती है, एक बंदे की तस्वीर होती है, उसका नाम, उसका हल्का, उसका माज़ी का इलेक्शन का क्या जी, रहा, क्योंकि मियाँ साहब की एज इतनी है कि हर बंदे को उसको पता नहीं है कौन कौन है, है? किस हल्के से है, कितना जीता है, कितना हारा है इलेक्शन। ठीक है। तो इमरान खान के पास भी मेरा ख्याल है 1 या 2 साल बाकी रह गए हैं। हुँ, इनको ये होश के नाखा लेना चाहिए कि पहले ये इसके लिए ऐसा प्लेटफ़ॉर्म तैयार किया जाए कि उसको बाहर निकाला जाए, ठीक है। और फिर अपनी पॉलिसी में भी कोई तब्दीली लाई जाए हुँ, कि आप ऐसी बातें करें। देखिए ना कि ये जो आप रिपोर्ट का ज़िक्र कर रहे हैं, जी, ये जी। पूरे पाकिस्तान की रिपोर्ट है। इसमें ये नहीं है कि हाँ, केपी जो है फर्स्ट है जी, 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 और ये जी। पीछे है। हाँ, इसमें बिल्कुल। उन्होंने कहा जी सिंध पहले नंबर पे है, हुँ, बलूचिस्तान और केपी और फिर पंजाब है। जी, जी। लेकिन आपकी ये बात बड़ी ज़बरदस्त है कि जो हमारे यहाँ एफआईए का इदारा बना जब से ये सोशल मीडिया आया, कि जनाब साइबर क्राइम जो है इसको कंट्रोल किया जाए। जी, जी। आपको पता है जो इरफान सदीकी सेनेटर थे मरहूम, हाँ, वो मरने से तकरीबन 1 माह पहले उन्होंने कहा जी मेरे भी 13 लाख रुपए निकलवा हाँ, लिए वो गए। एमक्यूएम की एक सेनेटर थी, उस बेचारी और से भी 4-5 लाख रुपए ले लिए। तो हमारे यहाँ चूँकि ये काम हो रहा है, हाँ, बल्कि मैं यहाँ पे कॉल सेंटर हैं, लोगों ने स्टोर बनाए हुए हैं,
اور یہ ایک ادارہ ضروری تھا. لیکن آپ یہ المیہ دیکھیں کہ یہ FIA کا جو سائبر کرائم ہے ان کو خود ہی نہیں پتا کہ اس معاملے کو کیسے ڈیل کرنا. ڈکی بھائی والا کیس آپ اب کے ڈکی سامنے بھائی آپ نے تو پروگرام بھی کیا پورا اس کے اوپر. اب دیکھیں چوہے صاحب اس سے 9 اس کروڑ نے تو روپیہ پورے نظام کو ننگا کیا. ننگا کیا ہے. ایسے دیکھیے ان کی نائلی دیکھیں کہ اس سے 9 کروڑ روپیہ لے کے اپنے اکاؤنٹ میں رکھ لیا. ہمارے ہاں اداروں پہ جو سوالات اٹھائے جا رہے ہیں نا, IMF بھی اٹھاتا ہے, جی جی, یہ جیسے FBR ہے. آپ کو پتا ہے کہ 80% جو یہ باتیں ان کی ڈیلنگ ہوتی ہے وہ باہر ہو جاتی ہے کہ سیٹلمنٹ ہو گئی. ہاں بالکل. اس سیٹلمنٹ میں یہ شارٹ فال رہتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ گورنمنٹ کے خزانے میں پیسے جاتے نہیں ہیں. یہاں پہ جو وکیل ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی میری پارٹی سے بات ہو گئی ہے, 50 آپ رکھیں 50 میرے ہیں. پارٹی کہتی ہے جی 6 کروڑ کا ٹیکس آیا, 3 کروڑ میں سیٹلمنٹ کرا دیں. وہ 3 کروڑ کہتا ہے جی آپ لیں, کچھ اپنے رکھتا ہے اور گورنمنٹ کے کھاتے میں 1-8 کروڑ ڈال کے مالک کو خوش کر دیتا ہے. اچھا مناز صاحب, ایک ان کی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہوئی کل, تقریباً کوئی 4 گھنٹے وہ چلی پارلیمنٹ ہاؤس میں. صحیح ہے. اس پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ میں جو اکثر شرکا تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ بیڑا غرق کیا غیر سیاسی لوگوں نے عمران خان سے ملاقات کر کے, اور وہ جو میسیجز باہر لاتے رہے جس میں عمران خان کی بہنیں بھی شامل ہیں, اور انہوں نے ان کا ذمہ دار ان لوگوں کو غیر, جس میں سلمان اکرم راجہ ہے اور وکلا لوگ, انہوں نے کہا جی اگر سیاسی لوگ عمران خان سے ملاقات کرتے ہوتے تو یہ صورتحال پیدا نہ ہوتی, ہم آ کر وہی بات باہر کرتے جو کہ ہمیں کرنی چاہیے تھی. لیکن غیر سیاسی لوگوں کسی کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی, انہوں نے اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی لڑائی کرا دی, اور یہ ہمارے لیے بڑا جناب اب بڑا المیہ ہو گیا کہ ہم ان سے لڑ نہیں سکتے. پھر آج بیرسٹر گوہر نے, آج وہ گئے تھے, ہم اپنے ناظرین کو وہ آخر پہ ان کی بیرسٹر گوہر کی گفتگو بھی سنا دیں گے انہوں نے کیا کہا, کیونکہ وہ تو مذاکرات کے لیے پر توڑ رہے ہیں, لیکن بیرسٹر گوہر کی جو ہے وہ سنی نہیں جا رہی. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب ان کی پارٹی جو ہے یہ کہہ رہی ہے کہ غیر سیاسی لوگوں نے مروا دیا ہمیں, سیاسی لوگ اگر آگے ہوتے تو سچویشن پیدا نہ ہوتی, آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ یہ دیکھیں چوہے صاحب, خان صاحب کا ایک تو یہ مسئلہ ہے کہ ماضی میں آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں نا, تو یہ انہوں نے بیرسٹر سیف اور اعظم سواتی جاتے تھے ملاقات کے لیے. جی جی, آپ کو پتا ہے کہ صبح جو ملاقات ہوئی تھی وہ بھی اعظم سواتی کی وجہ سے ہوئی تھی. ہاں بالکل. تو پھر انہوں نے یہ ٹیم بدلا دی. پھر بیچ میں یہ جو وکلا آ گئے, وکیل تو آپ کو پتا ہے وہ اپنی جو 2 روپے کی جو ان کی وہ ہے نا وکالت, اس کے لیے ساری گیم ڈال رہے ہیں. اس کا کوئی بھروسہ نہیں, پولیٹیکلی کوئی ٹریننگ ہی نہیں کہ سیاسی جو معاملات ہوتے ہیں اس کو کیسے ہینڈل کیا جائے. جی, تو یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے. بیچ میں یہ کہ فواد چودھری کا بھائی اس نے وکیل رکھا, فیصل چودھری, وہ لڑتا رہا, اب اس کو فارغ کر دیا. اب یہ جو سیاسی لوگ ہیں یہ صحیح کہتے ہیں کہ کل افریدی کا جلسہ ہوا, اس میں 9 MPA ادھر اسلام آباد سے جو ہے نا یہ اپنے پشاور اور اسلام آباد کے ملا کے پہنچے. اب یہاں پہ ان کے 90 لوگ ہیں, کتنے لوگ جاتے ہیں. اب یہ سوشل میڈیا میں کہہ رہے ہیں خود گنڈاپور نہیں گیا, علی امین گنڈاپور بھی نہیں گیا. اب یہ خود کہتے ہیں جی سوشل میڈیا یہ بھی نہیں گیا, یہ بھی نہیں گیا. بھائی پریکٹیکلی آپ چیزیں اور ہوتی ہیں, جب آپ سوشل میڈیا پہ بات کرتے ہیں وہ اور ہوتی ہے. صحیح ہو گیا. تو یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ان کا جو کل مشترکہ اجلاس ہوا سینٹ کا اور قومی اسمبلی کا, اس میں لوگوں نے یہ ریزرویشن دی ہے کہ بھائی آپ نے محمود اچکزئی صاحب کو لے لیا, وہ آپ کی پارٹی ناصر عباس کو لے لیا. وہ دیکھیں چوہے صاحب مسئلہ یہ ہے کہ جو 2 بندے لیڈ کر رہے ہیں وہ ان کا تعلق طریقے انصاف سے ہے ہی نہیں, ان کی اپنی پارٹی ہے, ان کی اپنی پارٹی, وہ اپنا چورن بیچیں گے. اچھا یہ پھر آپ دیکھیں کہ یہ جب تک جو سیاسی لوگ جب جاتے تھے یا بات چیت ہوتی تھی تو وہ راہ نکال لیتے. مولانا فضل الرحمان کتنی ہارڈ ٹاک کرتا ہے, بالکل صحیح. آپ کو پتا ہے کہ جب یہ اس کے گھر جاتے ہیں قانون سازی پہ بھی راضی کر لیتے ہیں, بالکل, اس کے بعد ترمیم بھی پاس ہو جاتی ہیں, اور مولانا فضل الرحمان بیچ کا وہ درمیانی راستہ بھی نکال دیتے. ایسا ہی ہے. اب اس کے ان کے ساتھ اختلافات تو ہیں, وہ کہتے ہیں فارم سنتاری میں مجھے نہیں جتوایا, میرے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں ہے, میرے لیے وزارت PTM تو میں نے بنائی تھی. تو یہ سیاسی جب تک یہ کام نہیں ہوگا, یہ طریقے انصاف کا سوشل میڈیا سے عمران خان باہر نہیں آئے گا, نہ ہی سوشل میڈیا پہ لڑائی سے کوئی اسٹیبلشمنٹ کمزور ہوگی. بالکل صحیح. آپ کارٹون بنانے سے, لوگوں کو میمیں بنانے سے, اس طرح آپ اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے. اچھا آج اس نے پھر وہی بات کی ہے, کیونکہ ایک طرف بیرسٹر گوہر ہے, لگتا ہے اس بیچارے کی سنے نہیں جاتے, وہ کہتا مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. دوسری طرف آج علیمہ خان نے پھر کہا, اس نے آرمی چیف کا نام لیے بغیر کہا کہ اگر سرکاری ملازمین کے بارے میں ہم نے کوئی بات کر لی تو کون سا طوفان آ گیا, اور سرکاری ملازمین کے بارے میں بات کرنا جو ہے کوئی نیشنل سیکورٹی تھریٹ نہیں ہے. تو وہ تو ٹکراؤ کی طرف جا رہی ہیں. دیکھیں نا, یہ ٹکراؤ میں آپ کسی بھی چیز کی, ہمارے ملک کی آپ تاریخ دیکھ رہے صاحب, ماضی ہوتا ہے نا, ایک ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے. یہ جب تک یہ نواز شریف سے لوگ یہ کہتے رہے کہ میں نہیں مانوں گا, باجوہ کو فیض کو جواب دینا پڑے گا, وہ لندن میں رہے. جب ان کی معاملات طے ہو گئے وہ پاکستان آ گئے.
تو یہ ان کو یہ بات چیت کرنی پڑے گی. اس طرح کے آپ اداروں کے خلاف بات کر کے نہ تو اندر سے کوئی بغاوت ہونی ہے. پاکستان فوج بڑی وہ کل بڑا میسج دے دیا. ہاں چیف آف ڈیفنس فورسز نے بڑا میسج دیا کہ نیوی ایئر فورس سارے ادارے سب کو ملا کے بڑا. اور نہ ہی کوئی ریٹائر لوگ جو تھوڑے بہت یوٹیوبر تھے نا شروع میں لوگ کہتے تھے یہ بات کر رہے ہیں ان کی گھر گاڑی جا رہی ہے فلانے چینل کی. بھائی جب ان کو اپنی پینشن اپنی مراد ان کو خالی ان کا میڈیکل ہی بند کر دینا ریٹائر بندے کا اس کو لگ سمجھ آئے. بالکل تو لہٰذا یہ باتیں جو ہے نا کہنے کی حد تک ہوتی ہیں, اس پہ عمل کرنا یا ان کو پریکٹیکلی ثابت کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اب یہ ان کے پاس ایک ہی چانس ہے کہ جو ٹھنڈے مزاج کے لوگ ہیں یہ بیٹھ کے ان کے ساتھ حکومت کے ساتھ بات چیت کریں, اس کے لیے کوئی درمیانی راستہ نکالیں. اب اگر یہ کہنا کہ ہم نے بندہ اندر کیا ہوا خان اندر ہی مرے گا خان اندر ہی رہے گا, وہ بھائی خان تو مرے گا یا اندر رہے گا, پیچھے پارٹی کون چلائے گا؟ دیکھیں نا اب اس کے نام کی پارٹی ہے, اس کی بہنیں ہیں, ان کا ایک بہن کو انہوں نے بھیجا ملاقات کے لیے, اس نے آ کے اپنے آپ پہ ضبط ہی نہیں کر سکے. بالکل. پھر انہوں نے انڈیا کو انٹرویو دے دیا. یہ چیزیں جو ہیں ان کے خلاف چلے گی. اب اس پہ وہ جو دونوں فریقین جو ہیں ہٹ درمی پہ کھڑے ہیں, تو اس سے برف تو تبھی پگھلے گی جب بات چیت کا راستہ نکلے گی. نہیں وہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ برف پگھلے گی, لیکن برف ایسی صورت میں کیسے پگھل سکتی ہے کہ جب آپ برف پگھلانے کی بات بھی کرتے ہیں, دوسری طرف آپ تھریٹ بھی کرتے ہیں اور آپ احتجاج بھی کرتے ہیں, ہنگامے بھی کرتے ہیں, پھر بھی قانون کو آپ ہاتھ میں لیتے. حالانکہ قانون والے بیچارے پھر بھی کوئی شرم و حیا کر جاتے ہیں کہ خواتین ہیں, سردی ہے, کہ چلو ان کے ساتھ یہ کام نہ ہو. اب میں وہی بات کر رہا ہوں نا کہ ایک طرف وہ کل بھی اس نے منت ترلا کیا اسپیکر قومی اسمبلی سے بیرسٹر غور نے کہ آپ کردار ادا کریں. اس نے کہا جی میں کردار ادا کرنے کو تیار ہوں, لیکن اب وہ مشروط تو قتل مجھے اس نے تو سیدھا کہا, اس نے کہا جی آپ لوگوں نے پہلے بھی میرے ساتھ اچھا نہیں کیا, مجھے اچھا صلاح نہیں دیا جو میں نے, کیونکہ وہ جو ملاقات ہوئی تھی نا عظما خان اسپیکر نے انیشیٹو لیا تھا, لیکن آپ کو اس کے بعد جو ہوا آپ کے سامنے ہے. تو ایسی صورتحال میں یہ جو علیمہ خان جیسی خواتین ہیں یا جو اس طرح کے لیڈر ہیں, اسد کیسر ہے یا علیمہ خان خود ہے یا سلمان اکرم راجہ جیسے جو ہارڈ جو لائنرز ہیں, ان کی موجودگی میں کیسے پھر وہ بات بنے گی؟ اس وجہ تو بیرسٹر غور بیچارہ تو بالکل رگڑا کھا جائے گا. میرا خیال ہے اب یہ جو 2-3 گروپ بن جائیں گے اور یہ جو گروپنگ کی بات ہے, میرا خیال ہے یہ -1 کی طرف معاملہ جا رہا ہے. یہ ایسی صورتحال نظر آ رہی ہے نا, اور وہی لوگ چلیں گے جو قابل قبول بھی ہوں گے اور جو تھوڑا سا پولیٹیکل سینس بھی رکھتے ہیں. اب ان وکلاء کو کہہ دینا, جذباتی گفتگو کر دینا جی وکلاء آ گئے. وکلاء کا تو یہ اگر ہوتا تو یہ پاکستان کا بھی رزلٹ آئے, باروں کے رزلٹ آئے, یہ ہر چیز آپ کے سامنے ہے, عدلیہ کا جو سسٹم ہے. لہٰذا میرا خیال ہے کہ پولیٹیکلی انہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے, اور فی الوقت جو مشکل وقت ہے اس کو نکالنے کے لیے اس طرح کی پالیسی بنائیں کہ تھوڑا سا یہ جو سیز فائر ہو اور یہ سوشل میڈیا گفتگو بیان بازی اور اس طرح کے عمل کام کو روکا جائے, اور تبھی یہ عمران خان کے اپنے بھی فائدے میں آئی یہ بات. بہت شکریہ جہانگیر منہاج صاحب. لے جی انہوں نے کہا کہ بھائی اب عمران خان کے اپنے بھی فائدے میں بات ہے, کو تھوڑا سا لچک کا مظاہرہ کریں, یہ ہٹ درمی یا ضد یا نہ, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کام نہیں آئیں گی. وہ بیرسٹر غور بیچارے کوشش کر رہے ہیں, تو انہوں نے آج بھی اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کی ہے, وہ ان کا جو موقف ہے وہ بھی ہم آپ کو جو ہے وہ سنا دیتے ہیں. ہمیں اجازت دیجیے, آپ بیرسٹر غور کی گفتگو سنیں. کیا کہنا چاہیں گے سر؟ کیا کر سکتے ہیں, دیکھیں ہم تو ہمیشہ سے آتے ہیں یہاں پر, یہ ہمارا رائٹ ہے, عدالت کا حکم ہے, عدالت کے حکم کی تعمیل میں ہم ادھر آتے ہیں. یہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل جج کا آرڈر تھا, پھر اس میں 3 ممبر بینچ کا آرڈر آیا, پھر اس میں صوفی کے مطابق ہمارا ایک ایگریمنٹ ہو گیا, ہمارا ایک کنسنٹ آرڈر آ گیا کہ فیملی کی ملاقاتیں ہوا کرے گی, وکلاء کی ملاقاتیں ہوا کرے گی, ٹیوزڈے والے دن وکلاء کی ملاقاتیں ہوگی اور باقی تھرسڈے والے دن فیملی کی ملاقات ہوگی. لیکن آج بھی یہاں روکا ہوا ہے, دیکھو آگے کی اجازت. اچھا غور صاحب یہ بتائیے گا کہ حالات کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں روز بروز, تو کیا معاملات ہیں کوئی ٹھیک ہونے کی آپ طرف؟ صحیح فرما رہے ہیں, حالات کشیدہ ہو رہے ہیں, لیکن دیکھو یہ ملک میں کہتا ہوں انتشار اور کشیدگی کا مزید متحمل نہیں ہو سکتا. سیاست میں اختلاف ضرور ہوتا ہے, لیکن سیاست میں دشمنی نہیں ہوتی. آپ ایک دوسرے کو خطرہ نہیں سمجھتے, آپ ایک دوسرے کو غلط الفاظ سے نہیں پکارتے. اس لیے اب کوشش کرنی چاہیے کہ وہ لوگ جو نہیں چاہتے ملک میں ڈیموکریسی چلے, وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ جی ایک بڑا ادارہ اور کچھ سیاسی لوگ آپس میں لڑ پڑے, ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. کوشش کرنی چاہیے کہ یہ ٹینشن ختم ہو, یہ مکمل طور پر ختم ہو اور تھوڑے سا ایز ہو اور ملک کی بہتری ہو. اچھا غور صاحب مزید یہ بتائیے گا کہ جو ٹویٹس کا ایشو چل رہا ہے وہ ابھی آپ کو کلیئرنس کیوں نہیں ہو رہا, آپ میں وہ بندہ کیوں نہیں پکڑ رہے جو ٹویٹس کر رہا ہے اداروں کے خلاف؟ ساری چیزیں میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری چیزیں جو ہم چاہتے ہیں کہ اس میں کچھ اصلاح ہو, بہت ساری چیزیں ایسی ہے جو ہم کرنا چاہ رہے ہیں لیکن ہمارے بھی کنٹرول اور بس میں نہیں ہے. لیکن یہ گزارش ضرور کروں گا کہ جب ملاقاتیں ہوگی خان صاحب سے ہوگی, بی بی سے ہوگی, تو یہ حالات ضرور بہتر ہو جائیں گے. دیکھیں فیملی کی ملاقاتوں پہ آپ سیاست نہ کریں, فیملی کو آپ ملاقات کی اجازت دیں,
फैमिली हर सूरत खान साहब से मिले, इसी तरीके से वकला मिले। ये देखो ना, 2-3 आप मुलाकातें करेंगे तो लोग आएंगे, खान साहब से बात करेंगे, बाही का के जो हालात है उसको भी बताएंगे। तो मेरा ख्याल है इंशाअल्लाह ताला के हालात बेहतर होंगे। आप लोगों ने देखा जब खान साहब के साथ मुलाकातें हो रही थी तो हम तो ऑलमोस्ट किसी और तरफ चढ़ पड़े थे और शायद अभी तक कुछ ना कुछ हो चुका होता, लेकिन जब इस किस्म की रिस्ट्रिक्शंस होगी तो कुछ नहीं होगा। स्पीकर ने एक दफा आपको दोबारा फिर कह दिया। देखिए, मुलाकात स्पीकर साहब ने ज़रूर कहा है और स्पीकर साहब ने हमेशा से अच्छा किरदार रोल प्ले किया है। कुछ इसके साथ और भी 1-2 ऐसे हजरात हैं जिन्होंने अच्छा रोल प्ले किया, लेकिन अभी ये इख्तियार महमूद खान अचकज़ई साहब के पास है। मेरे पास जो इन राइटिंग इंस्ट्रक्शन खान साहब की आई है वो ये है कि महमूद खान अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर के पास इख्तियार है, बात करनी है नहीं करनी है तो किसके साथ करनी है। मैंने अपना ओपिनियन जो उन्होंने मांगा था, मैंने अपना ओपिनियन दिया है। मैंने उनको ब्रीफ भी किया था, पहले के हालात के बारे में भी ब्रीफ किया है। मैंने उनको ये भी तफसील बताई है कि क्या कुछ पहले हुआ है। ये बड़ी बदकिस्मती, हम एक मौके पे मैं इतना कह सकता हूँ कि इतना ज़रूर हम कुछ ऐसे स्टेप ले लिए गए थे कि हम करीब थे, शायद हमारे कोई डायलॉग की तरफ चल पड़ते, लेकिन कभी ऐसा हुआ नहीं था कि हमारी डायलॉग हो। बड़ा अनफॉर्चुनेटली इन सियासी मसाइल का सियासी हल ज़रूरी है। गौर साहब अहम चीज़ बताइएगा कि आपको अपना महमूद अचकज़ई और मौलाना राजा नासिर अब्बास 2 अहम लीडर आपके पास आए, वो आने के बाद चाहिए था कि कोई मामलात गवर्नमेंट के साथ अच्छे होने चाहिए थे, वो सर मजीद कशीदा हो जा रहे हैं। क्या फ़ायदा उनके आने का सर? मैं ये भी कह रहा हूँ कि कशीदा नहीं होना चाहिए। ये लफ्ज़ कशीदगी मजीद सियासत से ख़त्म। अगर आपस में आपकी कशीदगी इतनी तक बढ़ जाए और ऐसे होंगे तो अवाम तो पार्लियामेंट की तरफ देख रही है, अवाम रहनुमाओं की तरफ देख रहे हैं। हम ज़रूर कहते हैं खान साहब सबसे बड़े रहबर रहनुमा है, लेकिन ये बात ज़रूर है कि यहाँ इंस्टीट्यूशंस भी है, यहाँ पार्लियामेंट भी है, एक तरीक़ाकार है, उससे मुताबिक चलते हैं। हमने बड़ी कोशिश की कि हम इस सिस्टम का हिस्सा रहते हुए इसमें तब्दीली लाएँ और इसी के लिए कोशिश करते हैं। अगर कशीदगी कम नहीं होती तो ये बहुत बड़ी बदकिस्मती होगी कि 2 साल 3 साल के बाद अगर हम यहाँ खड़े हैं और फिर भी 9 मई वाले जैसे हालात हो और लोग तशवीश में मुब्तला हो और लोग जो है एक हिजान की कैफियत हो कि किस तरफ चल पड़े, तो बहुत बड़ी मायूसी की तरफ लोग चले जाएंगे। पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मई 2025 के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ चला गया। पाकिस्तान ने अपने 5 गुना ज़्यादा दुश्मन को डिफीट कर दिया और हम सब ने फ़ौज को सराहा, उनके किरदार को सराहा। हम फ़ौज के साथ रहे, पूरी कौम फ़ौज के साथ रही और बेहतरी की तरफ मुल्क चला गया। इस सूरत हाल में जब इतना सारा कुछ हुआ है, मुल्क अफोर्ड बिल्कुल नहीं कर सकता कि मजीद कशीदगी। गौर साहब, आप नहीं समझते कि जो अदारों के खिलाफ आपके पार्टी के लोग बातें कर रहे हैं उनको नहीं करना चाहिए? मैं ये कह रहा हूँ कि अगर मुलाकातें हो गई तो आप देख लीजिएगा, हम हालात को बेहतरी की तरफ ले जाएंगे। मैं आपको ये ज़रूर कह रहा हूँ। हरियाणा जेल के मुलाकातें बंद हैं तो क्या कोई कमेटी बन रही है? देखिए, मुलाकातें बंद है, हम रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं। सनाउल्लाह वो कल इसका जिक्र ज़रूर हुआ है और हमारी कोशिश है कि मुलाकातें हो और ओवरऑल हालात बेहतर हो।